زاہد ذرا بتا کہ ہوا چارہ ساز کون، گزرا ہے برچیوں میں عبادت گزار کون، مسجد کے سامنے تجھے ماتم ہے ناپسند، دیتے نہ سر حسین کو پڑھتا نماز کون، اور آؤ ایک کام کریں، کربلا عام کریں، آؤ ایک کام کریں، کربلا عام کریں، کیا خبر تم نہ رہو، کیا خبر ہم نہ رہیں۔ یہ بڑی سعادت کی بات ہے اور نصیب کی بات ہے کہ مولا کے گھر میں بیٹھتے ہیں، اور قبلہ مولانا صاحب تفصیلی شہادت نظموں میں کربلا علیہ السلام کی بیان فرمائیں گے، لیکن واقعہ کربلا سب کے ذہن میں ہے، اور کیا کچھ ہوا وہاں پہ یہ بھی سب کو پتا ہے۔ صرف مولانا کے آمد سے پہلے ایک دو اشعار، دشت میں رہ گئی تنہا تو وطن یاد آیا، جب پڑی پانی پہ نظر ہر تشنا دہن یاد آیا، اور لے کے ہر چیز مدینہ سے چلی تھی زینب، بھائی کی لاش میں پہنچی تو تبل یاد آیا۔ اللہ الرحمن الرحیم، قالوا انا لله وإليه راجعون، صبح اصبح غم سے لاشیں اٹھا اٹھا کر، کبھی علی اکبر کا لاشا، کبھی عباس کے بازو، کبھی علی اصغر کا لاشا، تھک گیا حسین، غریب رہ گیا حسین، جب ظہر تک حسین بہادر کو رو چکے، ایک دوپہر میں چھوٹے سے لشکر کو رو چکے، قاسم کو رو چکے، علی اکبر کو رو چکے، ننی سی بربت بنا کے اصغر کو رو چکے، سیدانیوں نے رو کر کہا شور حسین سے اب زمانہ خالی ہو گیا حسین سے، کتنا کو رو سکتا ہے بشر مسلسل نہیں رو سکتا، رات کے رو رہے ہو، پورے دس دنوں کے رو رہے ہو، کتنا رو گے حضرت حسین علیہ السلام پہ کوئی کتنا روئے گا، بقاتل پڑے اللہ پاک کی قسم، ہر کوئی کربلا زیارت پہ آتا ہے اور ہر کوئی نبی رو رہا ہے، اور یہ مقاتل پہ پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، کربلا کی ایک شخصیت ایسی ظاہر ہے جب وہ آتی ہے نا زیارت کے لیے، الف نبی معاہ، الف ملائکہ معاہ، الف شہید سبیل معاہ، اس بیوی کے ساتھ ہزار نبیا بھی آتے ہیں، ہزار ملائکہ بھی آتے ہیں، ہزار شہید و صدیق بھی آتے ہیں، سارے آتے ہیں، اور
اور اس کے بعد مقتل والے کہتے ہیں انہا تشقہا، ایک ہوتا ہے رونا، ایک ہوتا ہے ایسا رونا کہ بندے کی آواز گلے میں پھنس جائے، ہچکی آ جائے۔ کہتے ہیں رسول کی بیٹی نہ جب انبیاء شہداء صدیق ملائکہ کے ساتھ آتی ہے نا بیٹی کی زیارت پہ، ایسی بی بی رہتی ہے نا کہ بی بی کا سانس رک جاتا ہے، ہچکی آ جائے۔ اس وقت جملہ سنا فوراً اللہ کے رسول آ جاتے ہیں، کہتے ہیں او میری بیٹی اتنا نہ رو، فلا تیرے رونے کی وجہ سے آسمان کے فرشتوں نے تسمیاں چھوڑ دی ہیں، پوروں نے باتیں چھوڑ دی ہیں، سب نے باتیں، میری بیٹی حوصلہ کر، رو کے فرما دیے بابا کیسے حوصلہ کروں، وہ دیکھنا ابھی بھی حسین کا زخم مجھے نظر آ رہے ہیں، اس حالت میں مسلمانوں نے میرے بیٹے کو شہید کر دیا۔ آپ لوگ سارے جو سیاپوشی کر کر آئے ہو، جو میرے حسین کو آج اس عالم میں میری مائیں بہنیں جوان صبح سے شام تک رو گے، آپ سچے عاشق محمد ہو، آپ سچے عاشق رسول ہو۔ مسلمان تو رسول کا کلمہ پڑھتا ہے تجھے حیا شرم نہیں آتی، آج تو اپنے گنہگار باپ اور ماں کی قبروں پہ جا کے مٹیاں ڈال رہا ہے، اور شیعہ قوم کو دیکھ جو رسول کے عاشق ہیں، میرے جوانوں کو دیکھ جو قربان چاہ کر کے رسول کی سنت ادا کر کے حسین پہ رو رہے ہیں۔ اور کتنا ثابت تھا میرا امام، کتنا صبر تھا، خود امام زمانہ زیارت نہ ہی ہمیں فرماتے ہیں کہا بعد بات صبر تھا ملائکہ تو سب آباد ہے، میرا جاد حسین تیرے صبر نے آسمان کے ملائکہ کو حیران کر دیا۔ قدردارو کتنا ثابت تھا میرا مولا۔ اے تو روز ماتا بھی فرماتی ہیں کہ اس سانے کربلا میں آدم سے لے کر عیسیٰ تک حتی آخری نبی تک ہر نبی کا دل لرز گیا، بدن میں زلزلہ آ گیا حسین کی غربت میں۔ فرمایا ایک تھا جس کے بدن میں کپ کپی نہیں آئی، وہ خود حسین تھا، ساروں کے بدن پہ آئے لیکن نہ آئے۔ اتنا میرا مولا ثابت تھا، اتنا صبر تھا، سینے پہ نیزہ، گلے پہ خنجر، زبان پہ شوہر ہے۔ مرزا ربیر نے کیا خوب باتیں کہا کہ سینے پہ نیزہ، گلے پہ خنجر، زبان پہ شکر ہے، یہ جز یہ ہل جز اللہ حسین جس میں ممکن ہے، کس میں اتنا حلم ہے کہ اتنا ہونے کے بعد خدا کی تسبیح کرے۔ بس دارو مقاتل والے کہتے ہیں کربلا میں سے جتنا پیاسا حسین تھا اتنا کوئی پیاسا نہیں تھا، ایک سب سے آخر میں شہادت ہوئی، دوسرا سب سے زیادہ زخم لگے ہوئے تھے حسین میرے مولا کو، جو جتنا زخمی ہوتا ہے نا اتنا وہ پیاسا ہوتا ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ حالت یہ تھی کہ امام کا جگر شہادت سے پہلے جل گیا تھا، اور پیاس کا حلوہ یہ تھا میں ختم ہوگی، ابھی بھی تم پانی پی رہے ہو، پانی پی رہے ہو، میں ختم ہوگی، باہر جاؤ گے ٹھنڈی پانی پیو گے، سمیلے پیئیں گے، سارے پیو میرا، میں تو اس کی شہادت پڑھ رہا ہوں جو آخری بات کہتا رہا، ہائے پیاس، ہائے پیاس، ہائے پیاس، عباس مجھے پیاس نے کھا لیا، عباس میرا جگر جل گیا پیاس کی وجہ سے۔ آپ تم نے سنا مقاتل والے کہتے ہیں پیاس کا اتنا حلوہ تھا کہ حسین کو آنکھوں کے سامنے دھواں نظر آتا تھا، اور سمجھے تو صحیح نہ حسین کربلا کا کتنا بڑا پیاس ہے، اور شہادت سے پہلے اتنا زخمی ہو گئے تھے، کبھی علی اکبر کے لاشے پہ گئے تب مسلمانوں نے مارا، عباس کے لاشے پر گئے تب مسلمانوں نے مارا، قاسم کے پترے اٹھائے تب مسلمانوں نے مارا، اور امام کے بدن میں اتنی طاقت نہیں رہ گئی تھی، امام نے کہا میری بہنوں میری بیٹیاں میری بیٹی طاقت نہیں ہے، میں سب کو جدا جدا خدا حافظ کروں، اکٹھے سب ہے بنا لو غریب آخری سلام، اجروں میں نظارہ، اجروں میں نظارہ، یہی موضع کربلا کا شیعہ کا تھکنے والی قوم ہے۔ ادارو ایسے تو روپنا کے بھی نہیں روتے اس عالم میں جیسے تم حسین کو رو رہے ہو، میں دعائیں دیتا ہوں مولا تمہیں دنیا کے غموں سے نجات دے، مولا تمہیں حسین کا زائر بنائے، مولا تمہاری عبادات زداری اپنی برکاہ میں قبول کرے، تو آپ کیسے ہوتی ہے دعا نکلی ہے دیسے اللہ پاک کو میں نہیں دے رہا، میں کون ہوتا ہوں تمہیں کہا تمہیں دے گیا دعا میرا چھتا امام سجدے لے لوگ کا فرما دیا، اللہ رحم فرماؤ ناکھوں پہ جو ہمارے غم میں برستی ہیں، رحم فرماؤ دلوں پہ جو ہمارے غم میں جلتے ہیں، یہ مولا کی دعا ہے تمہیں کہ تم آج تڑپ رہے ہو سالہ میں،
اگر ہم اتنے زخموں کے باوجود دین دیتے ہیں میری مفسر کا وعدہ سنتے رہو اگر ہم جب تک تم روتے رہو گے میں شہادت پڑھتا رہوں گا اگر دین دیتے ہیں غریب کربلا کے سب سے پہلے آئے بیٹا سجاد کے پاس دعا مانگو نا اللہ کسی بیٹے پہ یہ وقت نہ لائے کہ اپنے باپ اس عالم میں دیکھے بیمار سجاد نے آنکھیں کھولی دیکھا زخموں میں زخم جدھر تیر کا زخم ادھر ہی نیزے کا زخم ادھر ہی تلوار کا زخم ادھر ہی پتھر کا زخم زخموں سے خون ابے کہیں جملہ تمہیں زیارت امام زمانہ کا بتا دے تو سمجھ آ جائے گا امام زمانہ فرما دیے زیارت نہ یا سلام علی المغسل بالدماء میرا سلام ہو کربلا کے اس حسین شہید پر جسے اپنے خون سے غسل دیا گیا تھا تو سمجھ آ رہی ہے کہ حسین کتنا غریب ہے سمجھ آ رہی ہے کہ کتنا خون قیمتی گرایا گیا کربلا پہ یہ خون حسین کا نہیں تھا یہ خون محمد کا تھا اور اگر اسی کو روک رہے ہیں جس کا کلمہ پڑھ کے اسی کا خون کربلا میں اگر امام آئے آنکھیں کھلی امام سجاد کو فرماتے یا بنیا بلغ منی المعالی السلام فرماتے بیٹا سجاد حسین کا سلام دینا اور ذرا رہو تمہیں بطول کے بیٹے نے 10 محرم کو سلام کیا ہے زخمی ہاتھ پیشانی پہ رکھتے ہیں فرما دے بیٹے سجاد کیا مت والے تعلیم تک میرے آزاداروں کے میرا سلام دینا امام سجاد کہتے بابا کہ میں کیا اپنے کہے نا فائن نا امام ما زبہا تمہارے امام کو ان لینوں نے زبہ کر دیا تھا اگلا جملہ سنے امام فرما دے بابا سلام کا جواب واجب ہے وہ کیا جواب لے گئے امام نے کہا میرے زداروں کو کہنا میرے اوپر ایسے رہے جیسے صحیح ماں جوان بیٹے میں رہتی ہے اور میں اب وہ بڑھاپوں میں کے ماتم کر کے وہ مل کے کہوں گا اکبر کی موت کا مارا حسین عباس کی شہادت کا مارا حسین علی اصغر کا جنازہ اٹھانے والا حسین کیسے لاش کے کپڑے اٹھانے والا حسین زینب جیسی بھائی کی چادر کا خطرہ ہو سکتا اور یہ بی بی کا کرم ہے جناب سگلہ کا معجزہ ہے جو اس عالم میں سن سن کے تو تڑپ تڑپ کر رو رہے ہو اور اگر رو اس سلام کرنے کے بعد امام علیہ السلام کی آنکھ پر فرما دیا باقی دیا ماں مجھے دے دو دے نا نیدی کیا جس سے بیمار سجاد اٹھے فرما دیا مجھے اب دستار دے کلمات دے امام وہ صدے کے فرما دیا بیٹا سجاد کیوں آپ نے دیکھا جا آپ کی حالت کیا ہو گئی ہے مجھے اجازت ہے میں کربلا میں سے جا کر پوچھوں جملہ سننا غریب چکتا بیٹے کی پیشانی پہ بوس دیا رو کے فرما دیا بیٹا یہ چھوٹا جہاد ہے شام ہونے دے خیموں کے آگ لگنے دے چادریں لگنے دے ہاتھوں میں رسمیں آنے دے بیٹا بتا دے کوفہ بتا دے شام مولا تیری ہائے قبول کرے مولا تمہیں کربلا لے آباد کے آباد یہ پہلا بیٹا تھا امام سجاد سے دوسرا بیٹا اپنی 4 سالہ بیٹی بطول کے ساتھ جن کی 4 سال کی کم سی بچیاں سمجھو گے باپ اور بیٹی کی محبت وہ بچی جسے باپ کے سینے میں سونے کی عادت تھی جب تک زندہ رہا بابا جملہ سنا میرا مکان جب تک زندہ رہا شبیر اس بچی کے قدم زمین پہ کم آئے تھے بابا کے سینے سے زیادہ آئے تھے میں پھر کہہ دوں جب تک رہا 4 سال بابا زندہ بستر پہ کم سوئی بابا کے سینے پہ زیادہ سوئی او میرے وطن والے آج کہتے کیوں نو تو 4 سال تک بابا کے سینے پہ چلتی رہی بابا کے سینے پہ سوتی رہی آج کے بعد وہی مٹیوں پہ سو جائے گی بڑا سخت ہے امام نے تسلی دی بڑی مشکل سے سوال ہوئے امام
گھوڑا کیا تھا، بچی نے دیکھا ماما جا رہے ہیں، ماں کا دامن چھڑایا، فوراً پیچھے دوڑ نکلی، بابا او میرا غریب بابا رک جا۔ اللہ پاک کی قسم جتنی مشکل سے سوار ہوا تھا میرا امام، پھر اترا، بچی کو سینے سے لگایا۔ اب مقاتل والے کہتے ہیں غریب نے دونوں ہاتھ دعا کے بلند کیے اور رو کر کہا میرے اللہ اگر میری بیٹی جاگتی رہی نا یہ مر جائے گی، میرے اللہ تھوڑی دیر کے لیے میری بیٹی کو نیند آ جائے میں مقتل چلا جاؤں، یہ برداشت نہیں کرے گی۔ اب ماتم مغیلا تم نے کرنا ہے، امام کی دعا ختم ہوئی، بچی آنکھیں بند ہو گئی۔ سب سے مشکل وداع تھا بہن کے ساتھ، اس بہن کی زندگی کا نام حسین تھا، اور میں مر جاؤں تو حسین کے سارے زندگی کو زندگی۔ جب آئے روئے روئی بی بی ماں پر بات نہ رو رو کے کہتے ہیں جس کا حسین جیسا بھائی جا رہا ہو وہ کیسے نہ روئے۔ یہ میرا بھائی واپس نہیں ہے، اندر بلایا، کہتے اجازت دے نا مجھے گردن پہ بوسا دینے سے، تھوڑی دیر کے بعد ادھر ہی ضربے لگ جائیں گی۔ کافی دیر تک بہن بھائی کو چومتی رہی، بھائی بہن کا سر بوسا دیتا رہا۔ اب اگر لالو یہ روایت میں پہلی دفعہ یہاں پڑھ رہا ہوں، کسی رواج میں نہیں پڑھ رہا، مقاتل میں پڑھ کے میں ہدیہ آج کرتا ہوں، مجھے کسی شہید کے پتا پہ یہ روایت نہیں ملی، یہ روایت مجھے یہاں پہ ملتا ہے۔ میرا توجہ فرمانا، جب امام عمر پھر گھوڑے پہ سوار دیکھا، جس طرح روایت کرتی ہے تین جماعتی اسانی جا رہا ہے، زینب روئی پر ایسے نہ روئی، کہتی 40 دن بھی بابا کو ضرب لگی، میں نے دیکھا زینب تڑپی پر ایسے نہ تڑپی، کہتی 50 دن بھی بھائی کی دلائی سے تین کھینچ لی تھی، میں دیکھ رہی تھی روئی پر ایسے نہ روئی اور میں مر جاتا۔ Yeah.
اس درد کو محسوس کیا بہن نے. بہن کہتی ہے کہ ہلکا نہ کر آپ مجھے میں سوار کرتی ہوں. بہن نے سوار کرایا. غریب نے آنے کے بہت ٹائم وقت پڑے بڑی جنگ اتنا کسی نے جنگ نہیں کی جتنی غریب نے جنگ کی. فوجے بھاگ پڑی سمجھ گئے یہ تو کربلا میں جاز بن گئے. جو حسین اگر زندہ رہا ہم نہیں بچیں گے. جب اتنی لائنوں کو فنوار کر چکا نا دو ہاتھ کمر پہ آئے کہ حسین بابا کا خون کا سر دکھائے اب ماں کے دودھ کا سر دکھا نا. بولا تیری ہائے کمر اپنے گھوڑوں کی ٹاپوں سے زلجناب کو مارتا رہا. خبردار اپنے
اپنی زبان میں کہتے آ سوار ہو تجھے مدینہ لے جاؤ، آ سوار ہو تجھے نانک کی قبر پہ لے جاؤ، تجھے وہاں کی لاش پہ لے جاؤں۔ امام فرماتے ہیں نہیں حضرت، آپ کو ذرا سوچنا کہ پھر کیا کیا اپنے آپ کو، کہتے میں کیسے دو مرتبہ اس طرح خیمے گئے، پہلے یہاں کہتے کیسے کروں، اپنی پیشانی پہ شریف کا خون لگایا، خون لگانے کے بعد زلزلہ دوڑا خیموں میں آیا، وہاں کے ہند لگاتا تھا، پاؤں چھپاتا تھا، یہ سمجھ گئی کہ امام آ گئے۔ پردے کے جب خیموں پر کیا دیکھا، زلزلہ کی پیشانی پہ شریف کا خون ہے، اپنی زبان میں مر مر کے وقت کی طرح دے کر کہتے ہیں زینب خیمہ چھوڑ دے، بھاری بات سنی کہہ بات ہے، زینب خیمہ چھوڑ دے، سکینہ جلدی باہر آ جا، تیرے بابا کا آخری ٹائم آ گیا۔ اپنے غریب بابا کے پاس آ گئی، وہ سب ایک لڑائی کا پہلے امام علیہ السلام کے سینے کی طرف امام نے ہاتھ بڑھائے، روئے تو کہنے بابا میری مجبوری ہے، تیرے سینے کی طرف سے نہیں مل سکتی، مجھے پشت سے گزرتی، کیا کا سینہ ہے، نیزوں کی انیاں بنی ہیں، تجھے نیزے لگے ہیں۔ امام نے اور بیٹی آپس میں باتیں کر رہے تھے، اتنی دیر میں شمر نہیں آیا، اللہ کی لعنت ہو سلام والے پر۔ امام کہتے ہیں حسین پچھلے قدم خیموں کی طرف